अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में वो ड्रामाज हैं जिन्हें यंग जनरेशन के लिए देखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसमें यंग जनरेशन के लिए बहुत कुछ है और बहुत ही ख़ास भी। तो इस ख़ास से पर्दा उठाते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल ज़िंदगी तेरे बिना। यंग जनरेशन के लिए ड्रामा सीरियल ज़िंदगी तेरे बिना देखना बहुत ज़रूरी है। ज़िंदगी तेरे बिना दो सीधे साधे भाइयों वकार अहमद और इकरार अहमद के ख़ानदानों के गिर्द घूमती है। वकार की बीवी सफ़िया मनफी जहनीत रखती है और अक्सर व बेशतर इकरार की बीवी समिया से उलझती रहती है। हालांकि समिया सुलझी हुई औरत है। इसी दौरान अचानक इकरार की मौत हो जाती है और समिया को मजबूरन सफ़िया और वकार की तरफ देखना पड़ता है। वकार अपनी बीवी की बदमिजाजी के हाथों सख्त परेशानी का शिकार है, मगर वो समिया से हमदर्दी रखता है, लेकिन ये हमदर्दी बढ़ते बढ़ते किसी और सिमत निकल जाती है। फिर हालात चौंका देने वाले रुख इख्तियार करते हैं। न्यू जनरेशन के लिए इस ड्रामे में सीखने को बहुत कुछ है। ये तहरीर वसी शाह की है और अदाकारों में शामिल हैं नौमान इजाज़, समिया मुमताज़, शहूद अलवी, नादिया अफ़गान और रिदा असफ़हानी। ड्रामा सीरियल बंटी आई लव यू। ड्रामा सीरियल बंटी आई लव यू देखने वालों को ड्रामे से अपनायत का एहसास होगा और लगेगा जैसे कि वो तमाम किरदारों को जानते हैं। ये कहानी एक नौउम्र लड़की दानिया के गिर्द घूमती है। दानिया भी 19 साल ही की थी कि इसकी शादी कर दी जाती है, वो भी बूढ़े शख्स मेहताब पटेल से, जो बहुत दौलतमंद है। कहानी कुछ आगे बढ़ती ही है कि मेहताब का इंतकाल हो जाता है। मेहताब की मौत के बाद उसकी जायदाद का बहुत बड़ा हिस्सा दानिया के नाम मुंतकिल हो जाता है। इसी दौरान दानिया को एक लड़का बंटी पसंद आ जाता है, मगर बंटी दानिया की बजाय दूसरी लड़कियों में दिलचस्पी लेता है। दानिया बंटी को किस किस तरह अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाती है, यही इस कहानी का ताना बाना है। ड्रामे की कास्ट में शामिल हैं सबा कमर, नौमान हबीब, महमूद अख्तर, मेहरबानो, रज़ा ज़ैदी, ख्वाजा सलीम और तारिक जमील। ड्रामा सीरियल असीर सादी। ड्रामा सीरियल असीर सादी है तो पुराना, लेकिन आजकल के माहौल की बेहतरीन नक्काशी करता है। असीर सादी हमारे मुआशरे के उस तबके की कहानी बयान करती है जो रिवायतों के जाल में जकड़ा हुआ है। ऐसा ख़ानदान जिससे ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी मर्द की पहली और दूसरी बीवी से बच्चे नहीं होते, इसलिए ख़ानदान का हर मर्द तीसरी शादी करता है ताकि अपनी नस्ल को आगे बढ़ा सके। ये ख़ानदान बड़े पीर का होता है जो ख़ानदान के सरबराह हैं। उनका वारिस शहाब भी उनकी तीसरी बीवी से है, जिसे सब बड़ी सरकार कहते हैं। घर में उसकी हुक्मरानी है। शहाब की भी एक शादी हो चुकी है, लेकिन औलाद के लिए उसे दूसरी शादी करना पड़ती है। सब अदाकारों में शामिल हैं सानिया सईद, फराह शाह, सकीना सोमो, सलमान शाहिद और नूर हसन। ड्रामा सीरियल उडारी। ड्रामा सीरियल उडारी देखकर आपको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होगा कि आप एक पुराना ड्रामा देख रहे हैं। पाकिस्तान में बच्चों के सेक्सुअल अब्यूज़ जैसे हसास मौजू को उजागर करने की गर्ज से बनाया गया ये ड्रामा सीरियल सितंबर 2016 के दरमियान हम टीवी पर नशर हुआ, जिसे सुल्ताना सिद्दीकी और कश फाउंडेशन के इश्तराक से तख्लीक किया गया और इसकी कहानी फरहत इश्तियाक ने लिखी थी, जबकि हिदायत मोहम्मद एहतशामुद्दीन ने दी थी। इसके हसास मौजू की वजह से पेमरा की जानिब से इस ड्रामे को गैर इखलाकी मवाद नशर करने पर नोटिस भी मिला था, जिस पर पाकिस्तान में काफ़ी शोर भी मचा और सोशल मीडिया पर पेमरा को आड़े हाथों लिया गया। इस ड्रामे से पाकिस्तान की ड्रामे की सनत में एक नए विलन अहसन खान का इजाफा भी हुआ, जिनका किरदार इम्तियाज़ बहुत मशहूर हुआ और एक नाजुक मौजू पर बनाए गए ड्रामे में मनफी किरदार अदा करने पर अहसन खान को बहुत सराहा भी गया। उडारी को अपनी शानदार कारकर्दगी पर 4 लक्स स्टाइल अवार्ड्स और 11 हम टीवी अवार्ड्स भी मिले हैं। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। न्यू जनरेशन की अट्रैक्टिव ड्रामा मेरे पास तुम हो की कहानी एक ऐसी खातून की है जो दौलत की खातिर अपने शौहर और अपने बच्चे को छोड़कर चली जाती है। रवां सदी की दूसरी दिहाई के आखिर में सबकी तवज्जो का मरकज़ ये ड्रामा मकबूलियत के कई रिकॉर्ड्स तोड़ चुका है। आलम यह है कि हर सेंचुरी को ये ड्रामा ट्विटर पर सबसे ऊपर ट्रेंड कर रहा होता है, जबकि कई सालों से ये यूट्यूब पर भी पहले नंबर पर रहा है। इसका रिकॉर्ड अब खुदा और मोहब्बत ने तोड़ा।
ہمایوں سعید، عدنان صدیق اور عائزہ خان جیسے بڑے بڑے ناموں پر مشتمل اس ڈرامے کی کاسٹ تھی۔ خلیل الرحمن قمر کے تحریر کردہ اس ڈرامے کے مکالمے خاص کر بہت پسند کیے گئے۔ ڈرامہ سیریل درسی جاتی ہے صلا۔ درسی جاتی ہے صلا ایک منفرد سٹوری ڈرامہ ہے جو ینگ جنریشن کے لیے بہت ہی زیادہ اٹریکشن کا باعث بنے گا۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نومبر 2017 سے اپریل 2018 تک نشر ہونے والا ڈرامہ خواتین کو ہراساں کیے جانے کے واقعات سے متعلق آگہی پیدا کرنے کی ایک بہترین کوشش تھی۔ اس ڈرامے میں نعمان اعجاز نے جوئی کا کردار بہت ہی عمدگی سے نبھایا، جبکہ صلا کا کردار یمنا زیدی نے ادا کیا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کی ٹوٹل 25 اقساط تھیں۔ یہ ڈرامہ بی گل نے تحریر کیا۔ اس کی ہدایت کاشف نثار نے دی، جبکہ یہ ایم ڈی پروڈکشنز کی جانب سے پیش کیا گیا۔ اس ڈرامے کو بہترین ہدایتکار اور بہترین ڈرامہ ہونے کی وجہ سے لکس اسٹائل ایوارڈز بھی ملے۔ ڈرامہ سیریل رشتے کچھ ادھورے سے۔ ڈرامہ سیریل رشتے کچھ ادھورے سے ایک بولڈ سٹوری ہے جو کہ نیو جنریشن کو بہت پسند آئے گی۔ یہ عبدالمنان اور جہارہ کے روایت پسند گھرانے کی داستان ہے جو لڑکیوں کی بے جا آزادی کا قائل نہیں، لیکن اس گھرانے سے تعلق رکھنے والی گیتی اپنی روایات سے بغاوت کر کے ایک سنگر بن جاتی ہے۔ اسی دوران اس کی شادی ایک امیر خاندان میں طے ہو جاتی ہے، لیکن نکاح کے دن گیتی کا پروگرام آن ایئر ہو جاتا ہے اور وہ یہ سوچ کر اسٹوڈیو چلی جاتی ہے کہ نکاح کے وقت وہ واپس آ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا اور اس کی ماں کسی کو بتائے بغیر ہی اس کی جگہ اپنی چھوٹی بیٹی کا نکاح کروانے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ اس ڈرامے کی کاسٹ میں یمنا زیدی، سہیل علی آبرو، علی رحمان، اسرا غزل اور محمود اسلم شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل مور محل۔ ڈرامہ سیریل مور محل نئے زمانے کے شاہی دور کو ظاہر کرتا ہے، جیو کے اشتراک سے 3 صدی پرانی مغلیہ دور کی کہانی پر مبنی تاریخ کی پراسراریت، شاہی سلطنت کے طور طریقوں، سازشوں، اسکینڈلز اور شاہانہ انداز سے بھرپور اس ڈرامہ میں ایک فرضی ریاست دکھائی گئی ہے جس کا نام جہاں آباد ہے، جہاں نواب آصف جہاں کا دربار ہے اور اس کی ریاست کرپشن، سازشوں اور اسکینڈل سے بری طرح متاثر ہے۔ اس ڈرامے کے کرداروں میں ٹی وی کے مشہور اور نئے آرٹسٹ کا ایک خوبصورت امتزاج ہے، جس میں ہر کردار نے اپنے رول میں پوری طرح ڈھل کر اسے ایسا پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو دیکھنے والے بھی متاثر ہو جائیں۔ ہنا خواجہ بیات بادشاہ بیگم کا رول پلے کر رہی ہیں، جبکہ باقی ایکٹرز میں ثانیہ سعید، فضا علی اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ اس ڈرامے میں تاریخ کی پراسراریت ہے، شاہانہ انداز اور ادائیں ناظرین کی دلچسپی کا موجب بنے گی۔ ڈرامہ مور محل اب تک کے بڑے بجٹ پر بننے والے پاکستانی ڈراماز میں سے ایک ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق ہماری گلیوں میں۔ عشق ہماری گلیوں میں کہانی راشدی صاحب، ان کی اہلیہ آمنہ اور 2 بیٹیوں فلک اور ستارہ کے گرد گھومتی ہے۔ اپنی تنگ نظری کی وجہ سے راشدی صاحب بیٹیوں کی اعلیٰ تعلیم کے حق میں نہیں، لیکن فلک کی ضد سے ہار کر اسے پرائیویٹ انٹر کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ وہ اپنے پڑوس میں رہنے والی کالج پرنسپل فرزانہ کے ہاں پڑھنے جاتی ہے، جہاں اس کی ملاقات ہارون سے ہوتی ہے۔ ہارون اور فلک میں محبت ہو جاتی ہے، لیکن راشدی صاحب اس کی شادی کہیں اور کرنا چاہتے ہیں۔ فلک کو جب کچھ اور سجھائی نہیں دیتا تو وہ ہارون کے ہمراہ گھر سے بھاگ جاتی ہے۔ آگے کیا ہوگا یہ دیکھنے کے لیے آپ کو عشق ہماری گلیوں میں دیکھنا پڑے گا۔ تحریر مصطفیٰ ہاشمی، ہدایات قاضی لطیف اور پیشکش مومنہ درید کی ہے۔ نمایاں اداکاروں میں شامل ہیں جویریہ باسی، سدرا بطول، سارا چودھری، ہمایوں اشرف، کاشف محمود، حماد فاروقی، فرح ندیم اور جمل۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ بدلتی سوچ کے لیے دیکھنا بے حد ضروری ہے۔ ڈرامہ دوبارہ میں معاشرے کے ایک ایسے پہلو کو اجاگر کیا گیا جس میں بیوہ عورت دوبارہ شادی کرتی ہے۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے مختلف طرح کے تبصرے کیے جا رہے ہیں۔ ڈرامہ دوبارہ میں مہر نساء کا کردار پاکستانی معاشرے کی بہت سی روایات کو چیلنج کر رہا ہے۔ یہ ڈرامہ ایک ایسی لڑکی کی زندگی پر مبنی ہے جو کم عمری میں اپنے سے بڑی عمر کے شخص کے ساتھ شادی کے بعد اپنے شوہر کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے پر مجبور ہوتی ہے۔ کیسے کپڑے پہننے ہیں، کیسا میک اپ کرنا ہے، کہاں جانا ہے، کس سے ملنا ہے، یہ فیصلہ بھی وہ نہیں، اس کا شوہر کرتا تھا۔ ایسے میں بہت سے خواب اور خواہشیں اس کے دل میں کہیں دفن ہو جاتی ہیں۔ ڈرامے میں بلال عباس اور حدیقہ کیانی مرکزی کرداروں میں ہیں۔
اس ڈرامہ سیریل میں بہت ساری نئی چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو موسٹ اٹریکٹیو نیو جنریشن اسپیشل ڈراماز پر مبنی تھا۔ آپ سے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔